अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने कुछ अहम और कुछ बड़ी खबरें रखनी है। खास तौर पे हमने बात करनी है कप्तान ने सिंध के अंदर किस तरह से पंजे गाड़ दिए हैं, बड़ी विकेटें गिराना शुरू कर दी हैं और जरदारी माफिया का राज अब सिंध से खत्म होने जा रहा है। हमने चीन के हवाले से भी बात करनी है कि मुस्लिम लीग नून की अकल से पैदल बिल्कुल पागल, जिसकी वाहिद क्वालिफिकेशन ये है कि वह शरीफ माफिया की दाई की बेटी हैं, किस तरह से चीन के साथ ताल्लुकात खराब करने के लिए सरगर्म हो चुकी हैं। खान ने आपको पता है लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है 26 नवंबर का इस्लामाबाद की तरफ। अब ऊंट किस करवट बैठ रहा है, मैं आपको पिछले 2 दिनों से बता रहा हूं कि मामला तय हो रहे हैं, मुज़ाकरात चल रहे हैं। कप्तान एस्टैब्लिशमेंट को जो है वो जरा तनकीद भी कम कर दिया और सीज फायर भी इस वक्त हो चुका है। उसकी पहली बड़ी जो मिसाल है, जो खबर मैं आपके सामने रखने लगा हूं, जराए से खबर यह आ रही है कि जरदारी बाबा पिछले कई दिनों से इस्लामाबाद में वो हरकत में थे। उन्होंने मामलात किसी हद तक संभाल लिए हैं और पीटीआई अब इस्लामाबाद आएगी तो जरूर 26 नवंबर को, लेकिन धरना नहीं होगा। ये एक जलसा होगा। जलसे के बाद सारे लोग पुरअमन तौर पर वापस चले जाएंगे और उसके बाद पीटीआई असम्बलियों में जाएगी। असम्बलियों में जाने का मतलब यह कि आपने जाहिर है अबूरी सेटअप के हवाले से मामलात फाइनल करने हैं, आपने नई हुकूमत बनानी है, इलेक्शन की तारीख के हवाले से आपने मामला जो है वो पार्लियामेंट के अंदर तय करना है, इलेक्शन कमीशन की तब्दीली के हवाले से भी जो है वो भी बातचीत तकरीबन तय हो चुकी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की विकेट उड़ा दी जाएगी और मामलात यानी बड़े तेजी के साथ अब तब्दील हो रहे हैं और मामलात इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं। इसके अलावा खान जनाब अपनी पूरी ताकत के साथ सिंध से जरदारी माफिया का राज खत्म करने के लिए हरकत में आ चुके हैं। और जो मुझे सिंध से हमारे दोस्त, मेरे देखने वाले मुझे फॉलो करते हैं, उनके लिए बड़ी खुशखबरी मैं आपको बताता चलूं कि अब खान साहब पंजाब से ज्यादा वक्त सिंध को देंगे। जैसे ही ये मूवमेंट खत्म होगी ना, जब इलेक्शन के मामलात करीब होंगे और जो कि हो रहे हैं, मामलात तय हो रहे हैं, तो खान का जो मेन फोकस अब होगा ना, वो पंजाब से भी ज्यादा बढ़ के सिंध होगा। और सिंध के अंदर आपको जरदारी का राज नहीं नजर आएगा। जाती तौर पे मैं सिंध के बहुत सारे दोस्तों को जानता हूं, बहुत सारे लोग जो मुझे फॉलो करते हैं, मेरे साथ राब्ते में होते हैं, वो तंग हैं जरदारी के राज से। और सिर्फ खान उनके हलकों में कोई तगड़ा अगर बंदा वहां पे खड़ा करता है, टिकट देता है, तो वो बंदा जीत जाएगा। लिहाजा अब जो सिंध के तगड़े खानदान हैं, बड़े खानदान हैं, खासतौर पे जीडीए के लीडर, उनकी खान के साथ हुई है मुलाकात और वो पीटीआई में शमूलियत करने जा रहे हैं। मैं ARY न्यूज की खबर आपके सामने रख देता हूं। सिंध के अहम सियासी खानदानों की तहरीके इंसाफ में शमूलियत का इम्कान। अच्छा जी, तफसीलात की ये हैं कि इमरान खान से जीडीए के सीनियर रहनुमाओं की जमान पार्क में मुलाकात हुई है। मुलाकात के अंदर जनाब बड़ा सियासी खानदान, महर खानदान जो सिंध का है, अली गोहर महर, गोस बख्श महर, शहरयार महर और इमदाद महर की जो है वो मुलाकात हुई है। जबकि जतोई खानदान एक और बड़ा खानदान, और जतोई आपको पता है सिंध के साबिक वजीर आला भी रह चुके हैं, वजारती आला का ओहदा भी 97 से 98 तक लियाकत जतोई के पास रह चुका है। तो लियाकत जतोई साहब की, मुबीन जतोई साहब की और मोहम्मद जतोई साहब की खान साहब के साथ मुलाकात भी हुई है और उन्होंने खान साहब को सिंध का दौरा करने की दावत भी दी है। और इसके अलावा ये अब साफ तौर पे कुछ जराए से नजर आ रहा है कि ये दोनों बड़े खानदान, जीडीए के बड़े लीडर, ये पीटीआई में शमूलियत इख्तियार कर लेंगे। और जीडीए पहले भी टफ टाइम देती है, हालांकि आपको पता है सिंध के अंदर सारा मैच फिक्स होता है जरदारी की जानिब से, लेकिन अब कराची के अंदर भी पीटीआई मजबूत है। कराची के अंदर एमक्यूएम को छुपने की जगह नहीं मिल रही और बाकी जो आपका इंटीरियर सिंध है वहां पर भी जो बड़े खानदान है, जाहिर है जरदारी वहां पर तगड़ा तो है क्योंकि ये पुराने पीरों को, मैं जाती तौर पे जानता हूं बहुत सारे पीरों को ये टिकट देते हैं, उनके मुजेरे होते हैं, उनके गुलाम होते हैं,
وہ بیچارے ان کے اندر اتنا شعور بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس دفعہ پی ٹی آئی کی جانب سے سندھ کے اندر زرداری مافیا کو ٹف ٹائم دیا جائے گا اور اس پر کام بڑا تیز ہو چکا ہے۔ آپ جی، میں نے جیسے شروع میں کہا، عقل سے پیدل خاتون، اور ذاتی طور پر میں خواتین کی بڑی عزت کرتا ہوں، کوئی بھی، میں چاہے اپوزیشن، حکومت، جس جماعت سے بھی کسی کا تعلق ہو، تو میں کسی کے بارے میں غیر مناسب الفاظ عموماً استعمال نہیں کرتا، لیکن اس خاتون کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، کوئی کوالیفیکیشن نہیں ہے، کبھی اس کے منہ سے ڈھنگ کی بات نہیں سنی، ہر وقت چینی چور، آٹا چور، فلاں ڈاکو، فلاں چور، بس زبانی، اور وہ سارے قبضہ مافیا اور چینی چور تو اب ان کے ساتھ ہیں، تو آپ وہ نہیں بات کرتے، لیکن ہر وقت گھٹیا گری ہوئی اخلاق سے سستی بات کہ گولیاں خود ماری ہیں، کبھی کہتے ہیں گولیاں لگی نہیں، جھوٹ ہے۔ اب جناب چین کے ساتھ تعلقات خراب کرنے کے لیے بی بی جو ہے نا، عقل سے پیدل عورت میدان میں آ چکی ہے، بار بار جناب کہتی ہیں سی پیک پر عمران خان نے کام بند کر دیا تھا، سی پیک کو عمران خان نے نقصان پہنچایا ہے، حالانکہ چینی قونصل جنرل نے وضاحت بھی کی ہے، اس کی وضاحت کو، یعنی چائنا کی جانب سے جو سرکاری طور پہ وضاحت دی گئی ہے نا، اس وضاحت کو ٹھکراتے ہوئے پھر بھی یہ بی بی باضد ہے چین پر اور پاکستان پر اور خان کی حکومت پر الزامات لگانے کی۔ تو اس حوالے سے بھی خبر میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ کسی کو کوئی پراپیگنڈا نہ لگے۔ اچھا جی، وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے سی پیک سے متعلق چینی قونصل جنرل کی وضاحت بھی ٹھکرا دی۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی سی پیک سے متعلق بار بار غلط بیانی کی کوششیں جاری ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے پریس کانفرنس کے دوران چینی قونصل جنرل کی وضاحت بھی ٹھکرا دی اور عمران دور میں سی پیک کے تمام منصوبے بند کر دیے گئے تھے۔ یہ وہ راگ الاپتی ہیں ہر وقتی۔ چند دن پہلے چینی قونصل جنرل لاہور نے اے آر وائی نیوز کو بتایا عمران دور میں سی پیک منصوبے نہیں رکے تھے۔ لو جی، چین نے وضاحت کر دی، انہوں نے کہا کوئی منصوبہ نہیں رکا تھا۔ اے آر وائی کے نمائندے نے سوال کیا تھا کہ یہ تاثر درست ہے کہ عمران خان حکومت میں سی پیک پر عمل درآمد رک گیا تھا، جس پر زاؤ شیرین نے جواب دیا کہ عام طور پر میں مقامی سیاسی معاملات پر بات نہیں کرتا، سمجھتا ہوں مجموعی طور پر سی پیک پر پیش رفت درست رہی۔ حالانکہ کووڈ تھا نا، دیکھیں ایک نیچرل یہ تو ہے نا چیز کہ کووڈ تھا، پوری دنیا بند تھی، لیکن اس کے باوجود چینی کہتے ہیں کہ پیش رفت درست رہی۔ انہوں نے کہا کہ کرونا کے باوجود سی پیک کے پنجاب میں 6 منصوبے مکمل ہوئے، کرونا کی وجہ سے کام پر اثر ضرور پڑا لیکن سی پیک پر پیش رفت جاری رہی۔ زاؤ شہرین کا کہنا تھا کہ سی پیک پر چند مخصوص عناصر نے جو مختلف صورتحال بیان کی، اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ سی پیک کو آگے بڑھنا ہے، دونوں ممالک میں تعاون اسی طرح جاری رہے گا۔ تو چین نے کہہ دیا جی، انہوں نے کہا عام طور پہ ہم، یہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے، پاکستان کا اپنا رولا ہے نا، ہم اس میں کیوں پڑے، ہم اس پر کامنٹ نہیں کرنا چاہتے، نہ میں اس پہ بات کروں گا، لیکن انہوں نے کہا یہ جھوٹ ہے کہ کووڈ تھا، ہاں کام تھوڑا سلو ہوا ہوگا کووڈ کی وجہ سے، لیکن اس کے باوجود پنجاب میں 6 منصوبے ہم نے مکمل کیے اور مجموعی طور پہ کام جاری رہا۔ لیکن یہ جو عجیب سی یہ خاتون ہے، پتہ نہیں کہاں سے یہ مخلوق اٹھ کے آ جاتی ہے اور آ کے ٹی وی پر وہی رٹی رٹائی باتیں، گھسی پیٹی باتیں، نہ کوئی مزہ ہوتا ہے نہ ان کے اندر کوئی وزن ہوتا ہے کہ بات کرے تو بندہ کہے نا۔ دیکھیں ٹیکنالوجی کا دور ہے، یوتھ پڑھی لکھی ہے اور ہمارے بزرگ ساری پڑھے لکھے ہیں، سمجھدار ہو چکے ہیں، اب بندہ بات کرے نا، آپ کی بات تگڑی ہو، آپ کی بات بندہ سنے اور مزہ آئے، بندہ اشش کرے، بندہ کہے جو بھی ہے، جس پارٹی سے بھی تعلق ہے، خاتون باتیں مزے کی کرتی ہے۔ یہ کامنٹس پھر لوگ مجھے اور طرح سے لیں گے اور میں اس طرح سے نہیں کرتا، کرنا بھی نہیں چاہیے۔ کہتے ہیں شکل سونی نہ ہو، گل سونی کر لینی چاہیے تھی۔ اب کسی کا، اب یہاں پہ ہو سکتا ہے مجھے کچھ فیمنسٹ لوگ آ جائیں اور وہ ٹارگٹ کریں، لیکن اس بی بی کی، دائی کی بیٹی، واحد کوالیفیکیشن یہ ہے کہ ایک دائی کی بیٹی، اب دائی کی بیٹی ہونا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن آپ کی کوالیفیکیشن یہ ہے، دیکھیں کوئی مزدور کا بیٹا ہو سکتا ہے، کوئی دائی کا بیٹا ہو سکتا ہے، یہ کوئی بیٹی ہو سکتی ہے، یہ بڑی بات نہیں، لیکن کوالیفیکیشن واحد ہے یہ کہ وہ مسلم لیگ نون کی دائی کی بیٹی، اور وہ بس جو چابی مروڑ دینی ہے نا، چابی، اس نے آ کے وہ چابی کی وہ بولنا طوطوں کی طرح شروع کر دینا ہے اور غلط بیانی کرنی ہے۔ وہ چین کہہ چکا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، پھر بھی ان کی وضاحت بھی ٹھکرا دینی ہے اور خود کو بڑا افلاطون اور فلاسفر سمجھنا ہے اور جڑ جانا ہے ٹی وی پہ بیٹھ کے۔ یہ بھی نہیں پتا کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، نیشنل انٹرسٹ کا مسئلہ ہے، اکنامکس کا مسئلہ ہے، آپ کی معیشت کا مسئلہ ہے، آپ کی چین کے ساتھ دوستی کا مسئلہ ہے، جیو پالیٹکس کا مسئلہ ہے۔ ان کو کیا پتا جیو پالیٹکس کیا ہوتی ہے، جیو اکنامکس کیا ہوتی ہے، یا
کیا ان کی بتاؤ. آپ تو رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.